ऊपर से गुजर जाती हैं, समझ से बाहर कि मैं अमन की आशा का आलम बरदार हूँ। अब ये जो है ना आयशा और सलमान का, देखें हम इन उम्रों से गुजरे हुए हैं। केस ये समझ लें कि केस था नहीं, ये बन रहा है। इंशाअल्लाह ताला केस बेहतरी की तरफ जाएगा। रज्जब भट्ट की जो वालदा है, आपने उनसे जो माजरत की है, वो माजरत किस चीज की थी? उनसे आपकी क्या बात हुई? माजरत का लफ्ज जो है ना वो आ जाता है कि भाई जैसे बड़ा यानी कि आई एम सॉरी का है, मैंने माफी मांगी है, मैंने माफी उनकी वालदा से मांगी है। तो माँ की बददुआ से जो है ना डरना चाहिए। जो है ना रज्जब की वालदा, उनके जो अल्फाज है ना उन्होंने मुझे जोड़ कर रख दिया है। आयशा कह रही है कि इसने मेरे साथ सब कुछ किया है, इसने मेरे साथ हम बिस्तरी भी की है, जबकि सलमान इस चीज को डिनाई कर रहा है। जुए की हार और रन की खार दुनिया में सबसे ज्यादा भयानक है। बड़े खतरनाक प्रूफ मैंने देखे। वहां से जो सलमान का एडवोकेट है जुनेद भाई, बड़े प्यारे हमारे भाई है, उनके पास भी बड़े प्रूफ है। लेकिन सलमान को मैंने ये कहा था, मैंने कहा आप जो है ना अगर बराबरी की सतह पे जवाब देना शुरू कर दोगे ना तो ना ये काम खत्म होगा और जलालत आपका मुकद्दर बन जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान उमर बलोच और आप देख रहे हैं टीवी टुडे। नाजरीन, मैं इस टाइम शाहिद चौधरी साहब के साथ मौजूद हूं। जिस केस को ये रिपोर्ट करते हैं वो केस जो है वो पाकिस्तान की सेंसेशन बन जाता है, वो इंटरनेट पे एक अच्छा खासा ट्रेंड बन जाता है, जिसको हमारे जो है वो ये भाई हमारे साथ मौजूद है, ये जिसको रिपोर्ट करते हैं, किसी तारुफ के ये मोहताज नहीं है। इनकी जो फेस वैल्यू है वो इनका तारुफ है और पूरी दुनिया इनको जानती है। बलाच केस को इन्होंने रिपोर्ट किया तो समझ से बाहर हो गया कि ये बलाच का साथ दे रहे हैं या तिफी भट्ट का साथ दे रहे हैं। उसके बाद आजकल एक केस बड़ा वायरल है सलमान और आयशा का। इस केस को भी बड़े जबरदस्त तरीके से रिपोर्ट किया, लेकिन समझ से बाहर है किसके साथ है, करने क्या वाले हैं, हो क्या रहा है, ये तो यही बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। शाहिद साहब, चीजें आसान बनाया करें, आप चीजों को ऐसी की तैसी फेर देते हैं जो हमारे ऊपर से गुजर जाती हैं, समझ से बाहर है। पता है, मैं आपको पता है कि मैं बड़े बड़े केस जितने भी हुए हैं, मैं हमेशा यही, मेरे तो अल्फाज यही रहे हैं कि मैं अमन की आशा का आलम बरदार हूँ। ठीक है। बलाज केस में मैंने ये जो है मैंने कहा, और जो लोग कहते हैं जस्टिस फॉर अमीर बलाज, उनको भी मैंने कहा कि मुझे बताएं तो सही ना कि इसका मतलब क्या है। आपके अपने ओपिनियन हो सकते हैं, हर बंदे की एक राय तो नहीं हो, कोई किसी एंगल से देख रहा है, कोई किसी एंगल से देख रहा है। बिल्कुल। अब ये जो है ना आयशा और सलमान का, देखें हम इन उम्रों से गुजरे हुए हैं। सबसे पहले तो ये देखना पड़ता है ना कि जो बंदा बयानबाजी कर रहा है, जो बंदा उंगली उठा रहा है, जो बंदा तनकीद कर रहा है, जो माशरे में अपने आप को भी रुसवा कर रहा है, वो उसकी एज कितनी है, क्या उसके पास एक्सपीरियंस है, क्या वो इतना हाई क्वालिफाइड है, पढ़ा लिखा इतना ज्यादा है कि भाई उसकी बात को जो है ना, ये उम्र इस तरह की होती है, इसमें जो है ना बंदा बड़ा हम इतनी बड़ी चवल्स मार जाते थे ना, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तो अभी एहसास होता है कि यार वो ना हमें समझाने वाला कोई नहीं था। बिल्कुल। असल में ये जो है ना ये केस, ये समझ लें कि केस था नहीं, ये बन रहा है। ये केस नहीं था। पहले ताली दोनों हाथों से बज रही थी, तो जो ही कोई बीच में ऐसा कोई हुआ है, कोई इंतशारी बंदा है, कोई ऐसा सारा वो जो है ना मिलके सारे तालियां बजाने लग गए, वो खराब हो गया सारा मामला ना। ये बच्ची जो है ना आयशा, मैं उसको मिला हूँ, वो मैं तो उसे बेटी कह के मैंने आपको पता, उसके इंटरव्यू में बेटी सका है, और बेटी का लफ्ज जो है ना बड़ा मुकद्दस होता है। ऐसे ही आपका करैक्टर या आपका किरदार जो है ना अपनी जगह होगा ना, लेकिन एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है जो देनी चाहिए। इज्जत दोगे तो आपको इज्जत देगा। बिल्कुल। मैं इंशाअल्लाह ताला, मियाँ बिलाल साहब जो हैं एडवोकेट, बड़े समझदार हैं, बड़े जहादीद हैं, तो मुझे लोग कॉल्स करके कह रहे हैं कि जी हर बंदा जो है ना वो जिसके भी कोई प्रॉब्लम होती है, कोई हाई प्रोफाइल केस होता है, मियाँ बिलाल साहब के पास बड़े क्रेडिबल वकील हैं। मैंने उनको ये जवाब दिया कि यार देखें वकील और भी बड़े हैं, उनको अल्लाह ताला ने को फेम इतना ज्यादा दिया हुआ है, लोग उनको इतनी ज्यादा देखते हैं, लोग उनकी बातों को सुनते हैं, तो ये लोगों का एक ट्रेंड सेट बन जाता है। अभी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से मैं इस यानी कि जो मैं अमन की आशा का लंबरदार हूँ, इस केस में भी ऐसे ही होगा। आप देखते जाएं, इंशाअल्लाह ताला केस बेहतरी की तरफ जाएगा। अच्छा, आपकी एक वीडियो भी देखी है, एक आपका थंबनेल जो है वो देखा है, उसने बड़ा मुझे वो हैरान किया है। रज्जब भट्ट की जो वालदा है, मैं खुद उनका फैन हूँ, मुझे बड़ी अच्छी लगती है उनकी जिस तरह वो बात करती हैं, लेकिन वो साइड पे चीजें हो गई। आपने उनसे जो माजरत की है, वो माजरत किस चीज की थी? उनसे आपकी क्या बात हुई? माजरत का लफ्ज जो है ना वो आ जाता है कि भाई जैसे बड़ा यानी कि आई एम सॉरी का है, मैंने माफी मांगी है। माफी के लफ्ज में तो बिल्कुल क्लियर हो गया ना, माफी मांगी है। मैंने माफी उनकी वालदा से मांगी है, क्योंकि उन्होंने जो है ना 2-3 ऐसी बातें की हैं बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज के साथ ना, तो वहीं से जो है ना बंदा 2 मिनट किसी से बात कर लो कि मुझे उनका नहीं पता लगा, तो मैं इस बात को नहीं मानता हूँ। उनकी वालदा ने बड़े अच्छे तरीके से मेरे से जो है ना 2-3 बातें की, और मुझे यहाँ तक कहा कि शाहिद भाई जो तुसी वीडियो बनाते हो ना, तो यकीन करो साड़ा दिल का खुदकुशी कर रही है। अब इससे बढ़ के जो है ना और कोई अल्फाज नहीं हो सकते। तो माँ जो है ना, मेरी बात याद रखिएगा, आप किसी चिड़िया के बच्चे को छेड़ेंगे ना
تو وہ چڑیا آپ کو کئی کچھ تار کے اوپر بیٹھ کے بددعائیں دے گی اپنی زبان میں آپ کو. ظاہر ہے. تو ماں کی بددعا سے جو ہے نا ڈرنا چاہیے. تو میں دعوے سے یہ بات کرتا ہوں, ابھی تک مجھے بددعا نہیں دی تھی جو اللہ تعالیٰ نے مجھے قائم دائم رکھا. اگر ماں دل سے بددعا دے دے کسی کو تو میں نہیں مانتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ ماں کا بالکل مقام, ہاں بہت بڑا مقام. تو اس کی ماں جو ہے نا رجب کی والدہ, ان کے جو الفاظ ہیں نا انہوں نے مجھے جوڑ کے رکھ دیا ہے. اب اس میں لوگ کہیں کہ میں نے پیسے لے لیے بھائی میں لے لیتے میرے کو کڑا لو. لوگ یہ کہتے ہیں کہ چوئی صاحب کو ڈر گئے, میں ڈر گیا میں بہادر بنا لو. بٹ جو میری اپنی میرا اپنا چینل ہے میں اس کے اوپر جو مرضی کروں, مجھے جو پازیٹیو نظر آتا ہے میں وہ کر دیتا ہوں. لوگوں کو اگر نیگیٹو لگ رہا ہے تو پھر ٹھیک ہے, لوگوں کو لگنا ہے, تنقید بھی تو ہوتی ہے نا معاشرے میں. اچھا شاہد بھائی, یہ جو عائشہ ہے, ظاہر ہے میں اس کا میں نے انٹرویو بھی کیا ہے, ابھی میری اس معاملے میں سلمان سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے, لیکن جو عائشہ کا میں نے انٹرویو کیا اور جو اپڈیٹس مجھے اس نے دی, اس پہ تنقید بھی بڑی ہو رہی ہے. عائشہ کہہ رہی ہے کہ اس نے میرے ساتھ سب کچھ کیا ہے, اس نے میرے ساتھ ہم بستری بھی کی ہے, جبکہ سلمان اس چیز کو ڈینائی کر رہا ہے. مطلب کہ ایک مرد کا مشکل ہو گیا جینا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا. بے شک اس نے سب کچھ کیا بھی ہو, لیکن عزت بچانے کے لیے ایک بندہ کہہ رہا ہے جی میں نے کچھ نہیں کیا, لیکن عورت کہہ رہی ہے اس نے کیا, بار بار کیا, ہر بار کیا. آپ کو ایک ضرب المثل سناؤں, جوئے کی ہار اور رن کی کھار دنیا میں سب سے زیادہ بھیانک ہے. جواریہ ہرا ہوگا نا تو وہ اپنی بہن کے جہیز کی جو ساڑی لے جا کر بازار میں بیچ کے جوا کے, اور عورت اگر کسی کا برا کرنے پہ آئے گی نا تو وہ یعنی کہ اب آپ سمجھ نا, یعنی کچھ بھی وہ کر لے گی, آپ کو برا کروا دے گی. میں الحمدللہ یہ بات دعوے سے کر سکتا ہوں کہ یہ سٹیج یہاں پہ نہیں جائے گی. اس کی وجہ بیچ میں آ گیا ہوں. ابھی عائشہ بیٹی کا تھوڑی دیر پہلے فون آیا, اس نے مجھے کہا کہ انکل میرا گلا بہت زیادہ خراب ہے, بخار تھا مجھے, تو میں آپ سے رابطہ نہیں کر سکی. میں نے کہا بیٹے آپ آئیں, ہم نے نیاز دی ہے, حلیم بنوائی تھی بڑی اسپیشل, آپ آئیں, دونوں باپ بیٹی بیٹھ کے کھاتے ہیں. بالکل. اگر آپ کسی کے احساسات کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں نا, آپ اپنی محبت کے ساتھ, آپ اپنی پریم پتر کے ساتھ بیٹی بہن کا لقب دے کے, کیونکہ یہ لفظ بڑا عجیب سا آج کل کے دور میں سننے میں نہیں ملتا. آج کل کے دور میں سننے ملتا ہے سسٹر, مس, میم. تو میں ایسے الفاظ کو جو ہے نا میں کفر سمجھتا ہوں. میری نظر ایسے اگر آپ نے کسی کو ایسے بلانا نا تو ان الفاظ میں بہت زیادہ گنجائش ہے. بیٹی, ماں اور بہن میں تو گنجائش ہے ہی نہیں. اگر کوئی شک کرے گا تو وہ ڈوب کے مر جائے, اگر اس رشتے کو بھی شک کی نگاہ سے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پازیٹیو اس کا رزلٹ جو ہے نا نکلے گا, جلدی نکلے گا. ابھی یہ جو ہے نا دونوں بچے ہیں نا, دونوں کی ایج کتنی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے دونوں میں سے بہتر, آپ نے تو دونوں سے ظاہر بات کی ہے, اس کیس کو آپ ڈیپلی رپورٹ کر رہے ہیں, دونوں میں سے بہتر آپ کو کون لگتا ہے؟ یا سچا جھوٹا بھی ایک بات ہوتی ہے نا کہ یہ بندہ صحیح ہے وہ غلط ہے. ایک بندہ اپنے آپ کو بھی ذلیل کر رہا ہے, میں دونوں کی بات کر رہا ہوں. اور دیکھیں میری بات سنیں کہ وہ آپ کسی کو بےعزت کرنے کے لیے پہلے خود آپ ننگے ہو رہے ہیں, تو میں دونوں کو کہوں گا دونوں بے وقوف ہیں. یہ عمر اس طرح کی ہوتی ہے. اس میں دیکھیں میری بات سنیں, جب تک کوئی صحیح بندہ, آنےسٹ آدمی, کوئی بڑا جہاں دیدہ بندہ, ہنٹا برتا بندہ اس بات کے اندر نہیں نا انٹر ہوگا, تو دونوں کو سمجھانا بڑا مشکل ہے. میاں بلال صاحب سے میری بات ہوئی, انہوں نے مجھے کہا جی جو ہے عائشہ یہ سائبر کرائم میں جانے لگی ہے, کیونکہ کسی اینکر نے پروگرام کیا تھا, اس میں کہا کہ جی پتہ نہیں عجیب سی باتیں, میں تو وہ باتیں بھی نہیں کر سکتا ہوں. تو وہ جو ہے نا اس کے سلسلے میں وہ جانے لگی تھی کہ بھائی اب اس نے یہ باتیں نہیں کی نا, ان کے پروف دے. میں نے میاں بلال صاحب کو یہ کہا, میں نے کہا سر بات سنیں, آپ ماشاء اللہ اتنے جینیس ہیں. وہ آگے سے مسکرایا, وہ کہتا ہے یار چوئی صاحب کیا کریں, ہمارا کام اس طرح کا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں میاں بلال صاحب سے دوبارہ رابطہ کروں گا, اور آپ دیکھ لیجیے گا یہ بات نوٹ ہی ہوگی, بندے تھوڑی مر گئے ہیں. وہ ٹھیک ہے, اب ایک دوسرے کے پروف رکھ کے بیٹھے ہوئے. عائشہ نے کچھ پروفز مجھے دکھائے جو میں نے جا کے دیکھے, نہ تو میں ایکسپوز کر سکتا ہوں نہ میں بتا سکتا ہوں, میرا وہ کام نہیں ہے. وہ کام انہیں کا, وہ جا کے عدالتوں میں دکھاتے رہے, ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالتے رہے. لیکن بڑے خطرناک پروفز میں نے دیکھے وہاں سے. جو سلمان کا ایڈوکیٹ ہے جنید بھائی, بڑے پیارے ہمارے بھائی ہیں, ان کے پاس بھی بڑے پروفز ہیں. تو ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھال رہے ہیں, تو دونوں طرف سے کیچڑ تو اچھلے گا کیونکہ دونوں کے پاس پروفز ہیں. میں نے دونوں کو جو ہے نا, میرا دونوں کے ساتھ رابطہ ہے, میں نے دونوں کو جو ہے نا, عائشہ کو میں نے ابھی تھوڑا کم کہا ہے, لیکن سلمان کو میں نے یہ کہا تھا, میں نے کہا آپ جو ہے نا اگر برابری کی سطح پہ جواب دینا شروع کر دو گے نا تو نہ یہ کام ختم ہوگا اور ضلالت آپ کا مقدر بن جائے گی. اس نے میری بات کو مان لیا ہے. اب اس کے بعد 3 دن ہو گئے, اس سے کسی قسم کی کوئی ویڈیو جو اپلوڈ نہیں کی. یہ پیش رفت سٹارٹ ہو گئی, ٹھیک ہے نا. ابھی عائشہ بیٹی شاید آ جائے. میں تو کال اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ ہر بندے کی اپنے کسی کو پریشر میں نہیں لانا چاہیے. میں کال کروں, اس بچی کے ذہن میں آئے, ایک طرف مجھے بیٹی کہہ رہا ہے, دوسری طرف پریشرائز کر رہے ہیں. میں ان چیزوں کو لائک نہیں سمجھتا. بات ہوتی ہے جب دل سے کریں. تو اگر وہ بیٹی آتی ہے اس کو میں سمجھاؤں گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بڑا بہترین میں نے سولوشن جو ہے سوچا ہوا ہے. اور میں جو سوچتا ہوں نا اس کو میں کر گزرتا ہوتا ہوں.
اور اللہ تعالیٰ میری مدد بھی کرتے ہیں. نیت ٹھیک ہے نا, یعنی نیت کی کام ایک بات اچھے کام کا ارادہ کیا ہوا ہے, یہ چیز ہے. اچھا ناظرین, یہ ساری اپڈیٹس تھیں ابھی تک کی, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ اب سلمان کی طرف سے یا عائشہ کی طرف سے کوئی لیٹسٹ ویڈیو جو ہے وہ سامنے نہیں آئی, لیکن شاہد صاحب پراپر طریقے سے پورا اعتماد ہے کہ اس کیس کو اچھے سے وائنڈ اپ کریں, کیونکہ اس میں ایک دوسرے کی عزت اچھالی جا رہی ہے اور یہ ایک دوسرے کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. میرا بھی جو ہے وہ آنر یہی میسیج ہے ان دونوں کے لیے کہ جو کیا آپ نے, جو ہے وہ مل کے جتنا کچھ بھی کیا وہ آپ نے کیا, لیکن اب کیچڑ اچھالنے کا جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو بیٹھ کے اچھے اور احسن طریقے سے آپ حل کر سکتے ہیں. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.